السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، آپ کا استقبال ہے ہمارے چینل 5 to 10 minutes درس قرآن میں۔ ہمیں امید ہے کہ آپ حضرات بخیر و عافیت ہوں گے اور قرآن پاک پڑھنے کی مشق اور کوشش کر رہے ہوں گے۔ اللہ پاک آپ کی کوششوں کو قبول فرماوے اور مزید ترقی عطا فرماوے۔ آج ہمیں 26th paragraph 12th رکوع پڑھنا ہے، اور سورۃ الفتح کا یہ لاسٹ رکوع ہے، یعنی چوتھا رکوع ہے۔ اس کے بعد نیو سورہ اسٹارٹ ہو جائے گی۔ آج کا سبق بھی بہت آسان ہے، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں۔ اب ہم پڑھنا اسٹارٹ کرتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لقد صدق اللہ رسوله الرؤیا بالحق لتدخلن المسجد الحرام ان شاء اللہ آمنین۔ لا، یہ نشانی ہے نہیں رکنے کی، اگر یہاں پر رک بھی گئے تو واپس اس ٹکڑے کو ملا کر پڑھیں گے۔ ان شاء اللہ آمنین محلقین رؤوسکم ومقصرین لا تخافون فَعَلِمَ مَا لَمْ تَعْلَمُوا فَجَعَلَ مِن دُونِ ذَلِكَ فَتْحًا قَرِيبًا هُوَ الَّذِي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَكَفَى بِاللَّهِ شَهِيدًا۔ محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا۔ زا، یہ نشانی ہے ملا کر پڑھنے کی، یعنی یہاں پر ملا کر پڑھنا رکنے کے مقابلے میں زیادہ افضل ہے، لیکن سانس کے ٹوٹنے کی وجہ سے ہم یہاں پر وقف کر دیے۔ سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذالک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل۔ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں 3 ڈاٹ والی نشانی آ گئی۔ اس سے پہلے ہم بتا چکے، جہاں پر بھی 3 ڈاٹ والی نشانی آوے دو جگہ پر ضرور آئے گی، دونوں میں سے ایک جگہ پر رکنا، ایک جگہ پر نہیں رکنا ہے، یہ چیز ہم آپ کو پہلے بتا چکے تھے۔ لیکن یہاں پر 3 ڈاٹ کی نشانی کے ساتھ میں قف کی نشانی، جیم کی نشانی، الگ الگ نشانی آئی ہے، اگر دونوں جگہ پر آپ رکنا چاہے رک سکتے ہیں۔ كَزَرْعٍ أَخْرَجَ شَطْأَهُ فَآزَرَهُ فَاسْتَغْلَظَ فَاسْتَوَى عَلَى سُوقِهِ يُعْجِبُ الزُّرَّاعَ لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارُ وَعَدَ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنْهُمْ مَغْفِرَةً وَأَجْرًا عَظِيمًا۔ صدق اللہ العظیم۔ الحمدللہ 26th paragraph 12th rukoo یہاں تک مکمل ہو چکے۔ آج کے رکو میں ہم نے 3 آیتیں پڑھی، اور یہ رکو سورہ فتح کا آخری رکو تھا۔ ہمیں امید ہے کہ آج کا سبق آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا۔ لائک کر کے ضرور بتا دے، شیئر کرنا نہ بھولے۔ پھر ملیں گے انشاءاللہ اگلے سبق میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔